मान लाने के लिए मजबूर करते हैं कि जो मैंने बात की है, जो मेरा तजुर्बा है, जिस तरह हाथी मैंने देखा है, आप भी उसी एंगल से हाथी को देखें। हाँ एग्जैक्टली, आपने बहुत ही खूबसूरत बात की है। एक दफ़ा आई थिंक पिछले वीक मुझे किसी ने भेजा था, अब मुझे नहीं पता ऑथर कौन है, हो सकता है फैज अहमद फैज हों, लेकिन उन्होंने बात एक आर्टिकल था छोटा सा, आई थिंक कुछ बात आर्टिकल तो नहीं था, ऐसी कोई बात थी उनकी कि गैंडा, इसमें गैंडे का कॉन्सेप्ट यूज किया हुआ था कि अगर आपने एक गैंडा नहीं देखा हुआ और आपको आपने हमारी सारी जिंदगी एक गंदा गैंडा देखा है और आपके सामने कोई भी गैंडे का लफ्ज यूज करेगा तो आपको सब गैंडे गंदे ही होते हैं, ठीक है ना। तो बात आपने जो बात की है ना वो बहुत क्लियर है, बहुत उसका मकसद, इसका मतलब ये है परसेप्शन। परसेप्शन ये होता है कि मेरा जाविया, ठीक है, जो मेरी जिंदगी का जाविया है वो आपकी जिंदगी के जाविये से टोटल डिफरेंट हो सकता है। जो आपने बात की कि जब ब्रेक डाउन तब होता है जब दो पीपल जिनके टोटल डिफरेंट जाविये होते हैं, टोटल डिफरेंट लाइफ एक्सपीरियंस होती हैं, वो आके मिल जाते हैं और कहते हैं कुछ चीजें हमें कॉमन हैं और हम इस अंडरस्टैंडिंग पे जिंदगी गुजारेंगे। लेकिन जब एक हाथ दूसरे हाथ को कहता है कि नहीं ये मेरी जिंदगी का जाविया है और ये ही तुम्हारी जिंदगी का साया बनेगा एंड इस साये के अलावा तुम कभी बाहर नहीं जा सकते हो, तब इश्यूज बनते हैं। क्योंकि जब हम डिडक्ट करते हैं अगले पर्सन की एक्सपीरियंसेस को और अगले पर्सन की रियलिटी को, हम अपनी नजरों के सामने कुछ नहीं समझते और हम अपनी रियलिटी को उसके लिए कायनात का, कुल कायनात का सच मानने पे मजबूर कर देते हैं। सो इट्स अबाउट ओवरटेकिंग, इट्स वेरी मच लाइक एक गाड़ी दूसरी को ओवरटेक कर रही हो, कह रही मैं ठीक हूँ और तो आप गलत हो, ठीक है। इसमें कॉम्प्रोमाइज का इशू नहीं है, इसमें कॉम्प्लीमेंटिंग का इशू है। हम कहते हैं लोग हो कॉम्प्रोमाइज करो, कॉम्प्रोमाइज से कभी कोई रिलेशनशिप नहीं चल सकती। कॉम्प्लीमेंटिंग ईच अदर, एक वर्ड कहते हैं इंग्लिश में, इट टेक्स टू टू टैंगो। टैंगो एक डांस है, ठीक है, उसमें कभी एक पर्सन पार्टनर लीड करता है, कभी दूसरा पार्टनर लीड करता है, दोनों को लीड करेंगे तो डांस नहीं होगा। सो इट्स अबाउट टेकिंग स्टेप्स टुवर्ड्स अ बिगर गोल, ठीक है। तो आपने जो बात की वो बड़ी अच्छी बात की है, इट्स वेरी रेलेवेंट कि जब एक पर्सन की पर्सपेक्टिव दूसरे पर्सन की पर्सपेक्टिव से क्लैश होता है, जब क्लैशेस होते हैं तब ब्रेक डाउन होते हैं और जब हम क्लैशेस को सोल्यूशन की तरफ नहीं लेके जाते तो वो क्लैशेस जो हैं वो फिर क्या बन जाता है, वो डिसॉल्व हो जाती है रिलेशनशिप, क्योंकि दोनों चीजें, दोनों पार्टीज कहती है कि मैं ठीक हूँ, मैं ठीक हूँ, मैं ठीक हूँ, मैं ठीक हूँ, एंड दैट्स हाउ थिंग्स गो डाउन द ड्रेन। अच्छा मैम, आपने उस कल्चर को भी देखा, आपकी परवरिश वहां पे हुई, पाकिस्तान को भी आप देख रही हैं, क्या समझती हैं इमोशनली ज्यादा स्टेबल कौन सा कल्चर है? इमोशनली ज्यादा स्टेबल कौन सा कल्चर है? बहुत कल्चर्स में अपने अपने इश्यूज हैं, बहुत कल्चर्स के बैकग्राउंड बहुत डिफरेंट हैं, क्योंकि इमोशनली स्टेबल होने के लिए आपको बहुत ज्यादा चीजें, बेसिक फंक्शंस भी आपके स्टेबल होने चाहिए। आप एक सब जो सुनने वाले हैं और देखने वाले हैं और जो बाद में भी सुनेंगे, एक थ्योरी है, इसको कहते हैं हायर मैस्लोज हायरार्की ऑफ नीड्स, एक ट्रायंगल है, ठीक है। इसमें सबसे ज्यादा टॉप पे होता है सेल्फ एक्चुअलाइजेशन, जब इंसान अपनी असलियत को पहचान जाता है और अपने आप को अशरफ मखलूकात कहलाने के लायक होता है। उसका सबसे बेसिक जो है ना टियर, वो है नीड्स, बेसिक नीड्स, वो है खुराक, रोटी, कपड़ा और मकान। एग्जैक्टली जो आपने बात की, ठीक है। जब तक वो पूरी नहीं होंगी कोई ये नहीं सोचेगा कि मैं जैसा हूँ वो सेल्फ एक्चुअलाइजेशन ही, मेरी इमोशनल स्टेट क्या है। एंड दैट इज अ बिग लर्निंग, पर्सनली मैं अपनी बात कर रही हूँ, बिग लर्निंग कर्व फॉर मी, क्योंकि मैं एक ऐसी जगह से आई थी जिधर ये बेसिक चीजें गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ठीक है, वो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी बड़े अच्छे तरीके से गुजारते हैं। तो फिर उसके बाद जो लेवल आता होता है कि अच्छा हम सोचे, सही सोच रहे कि नहीं, ये सोच हम सही सोच रहे कि नहीं सोच रहे, क्योंकि पेट भरा होता है तो फिर सोचों को सोचने का तरीका भी समझ आना शुरू होता है, ठीक है। तो फिर मैं वही सोच से जब यहाँ पे लेके आई, मैंने कहा यहाँ पे लोग क्यों नहीं सेल्फ अवेयर, व्हाई आर पीपल सो लैकिंग इन सेल्फ अवेयरनेस, ठीक है। फिर मैंने सोचा कि आई हैव टू लर्न अ लॉट ऑफ द थिंग्स आई हैव लर्नड, अनलर्न, मैंने अपने जो सोचने का तरीका है उसको चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि द बेसिक रिक्वायरमेंट्स इज कि जो ह्यूमन नेसेसिटीज हैं, बेसिक नीड्स, बेयर नेसेसिटीज जिनको कहते हैं, वो जब तक पूरी नहीं होंगी सोचने का प्रोसेस नहीं स्टार्ट होगा, क्योंकि हमारा जो माइंड है, जो हमारा ब्रेन है, वो बहुत क्लेवर है, ठीक है। वो कभी भी ऐसे ऑर्गन को खून नहीं देगा जो 2 घंटे खून के बगैर रह सके, वो उसी को देगा जिसकी सर्वाइवल हमारे बॉडी पे बहुत ज्यादा मुनहसर है। जिससे आप सर्दी लगती है जब आपको, ठीक है, तो क्या होता है कि आपके हाथ पांव ठंडे होते हैं। हाथ पांव ठंडे क्यों होते हैं आपको पता है? नहीं, इसलिए होते हैं कि जो ब्लड की सर्कुलेशन, हाथ पांव कट जाए ना खुदा ना खास्ता, तो आपको जिंदगी में आपके कोई मसला नहीं आएगा, लेकिन अगर दिल रुक जाए क्योंकि उसमें न खून नहीं पंप हो रहा, तो आपकी जिंदगी खत्म हो जाएगी। दिस इज एग्जैक्टली व्हाट इमोशंस आर आल्सो,
ठीक है। जो आपने कहा ना कि इमोशनली वेल कौन सी कंट्री है, इमोशनली वेल यूके इज अ बेटर कंट्री, क्योंकि उनकी बेसिक नीड्स पूरी हो रही हैं। जब उनका पेट भरा होगा तो फिर वो कुछ और सोचने के लिए रेडी होते हैं। So this is exactly the trauma and the deficit that we have in Pakistan is this, the tragedy we have in Pakistan is कि जो हमारे लोग हैं, जो 90% of our population does not have enough to eat. So expecting to think better is actually a sin. ये गुनाह कबीरा के उसमें लेवल मेरे लिए आता है, क्योंकि मैं कोई सोचूं, इसलिए मैं अपनी एनजीओ के थ्रू साइको सोशल एजुकेशन को एक फ्री कमोडिटी क्रिएट करना चाहती हूँ, ताकि लोगों को ये समझ आए कि सही सोचने से सही जिंदगी गुजारने का तरीका किस तरह कनेक्ट होता है, ठीक है। एंड थ्रू दिस एनजीओ, अल्लाह ताला इसको कबूल करे और हमारी रजिस्ट्रेशन जल्दी हो जाए, तो ये है कि मैं ये काम करना चाहती हूँ ताकि हमारी सोच का प्रोसेस शुरू हो सकता है कि हमारी सोच का प्रोसेस ठीक होने से हमारा जो बेसिक नीड्स है उनका प्रोसेस भी बेहतर हो जाए। अच्छा मैम, आपने वहां पे भी काम किया। मैं असल में ना मेरे जब आपसे मैंने सुना कि आपने कौन कौन से काम किए हैं, तो मेरे सवालात बड़े अजीबोगरीब से मेरे दिमाग में आने लगे हैं। मैं कह रहा हूँ कि थोड़ा सा हम कंपैरिजन कर रहे हैं कि हम जो है वो जब बोलते हैं तो हम कई लोगों को रगड़ा लगा देते हैं कि हम जी बहुत ज्यादा आगे निकल गए हैं। बेसिकली आपने जो बात की कि हम जो है वो रोटी कपड़ा और मकान में ही फंसे हुए हैं, जैसे हमारे लीडरान ने नारा लगा के हमें वहां पे जो है वो रखा हुआ है, और हम बड़े खुश हो के उनको जो है वो आगे लेकर आते हैं हर साल। अच्छा, कौन कौन आप क्या समझती हैं कि क्या फर्क है वहां पे जो आपके पास लोग आते थे साइकोथेरेपी के लिए या इस तरह के आपसे टाइम लेकर, और यहाँ पे पाकिस्तान में जो है उनमें क्या फर्क होता था? किस तरह के केसेस आप समझती हैं कि कितना फर्क आता था? वो केसेस कैसे थे, यहाँ पे केसेस कैसे आ रहे हैं? अच्छा, जो इंग्लैंड में मैंने कहा ना कि जो ओके, I work on two streams. One is private practice and one is community work. ठीक है। इंग्लैंड में मैंने community work, जैसा मैंने कहा कि मैंने victim support के through community work किया था, that was free. ठीक है, वो अलग था, उसमें funding, the whole context of that is different to what I do here. जो paid clients हैं इंग्लैंड में भी और यहाँ पे भी, they are very similar because if someone can pay my fees, they can pay to fill their bellies. ठीक है, जो मेरे फी पे कर रहा है उसका पेट भरा हुआ है, ठीक है। इशू वो सेम, इशू द सेम मोस्ट लाइकली कि हम सब एक कॉमन ह्यूमन कंडीशन में से गुजरते हैं। ह्यूमन एक्सपीरियंसेस डू नॉट डिफर जोग्राफिकली, ह्यूमन जो हैं वो सेम एक्सपीरियंस करते हैं। जो चीज़ इंग्लैंड में किसी को रुलाएगी वो भी पाकिस्तान में भी वही उसको रुलाएगी चीज़, ठीक है। तो वो इशू नहीं है। द क्रूशियल क्वेश्चन इज के how are we not touching the lives of the people who cannot afford to come to my office? Question actually आपका ये होना चाहिए कि जो लोग मेरे ऑफिस की तरफ देखना तो आना तो दूर की बात, देखना भी नहीं जानते, उनकी लाइफ को मैं किस तरह चेंज कर रही हूँ। और उनकी लाइफ मैंने इस तरह चेंज की है कि मैं उनके साथ वॉलंटरी ग्रुप थेरेपी करती हूँ, वॉलंटरी सेशंस करती हूँ, और उनके दिमाग में ऐसे क्वेश्चंस, ऐसी सोचें उभरती हैं जो वो सोच भी नहीं सकते। तो वो कहते हैं कि एक्चुअली हम तो कभी सोचा भी नहीं इस तरीके से इस चीज़ को, या हम तो कभी इसको इमेजिन भी नहीं कर सकते थे कि हमारे दिमाग में ये बात आएगी, क्योंकि हमें किसी ने ये सोचने के लिए परमिशन नहीं दी, हमें इजाज़त नहीं दी गई कि हम ये बात सोच सकें। क्योंकि हमें इस चक्कर में, आप जो बात की ना कि रोटी कपड़ा मकान, इस चक्कर में इतना ज्यादा फंसा दिया कि हमारी बेसिक एनिमल नीड्स को पूरा करने के चक्करों में हम इंसान बनना भूल गए, ठीक है। हमें अशरफुल मुखलुकात क्यों कहा जाता है, आपको मालूम है? What do we have that? हमारे पास दिमाग, एग्जैक्टली, दिमाग तो उनके पास भी है, हमारे पास माइंड है, हमारे पास जहन है, हमारे पास सोच है, हमारे पास अपनी सोच को क्रिएट करना, इमेजिनेशन, ठीक है। हर इंसान को जो पैदा होता है, हर इंसान के पास इमेजिनेशन है। उसकी भूख या उसके घर या उसके मकान या उसकी जात से इमेजिनेशन का कोई ताल्लुक नहीं है। जो मैं इमेजिन कर सकती हूँ वो कोई और भी इमेजिन कर सकता है, जो इस टाइम पे झोपड़ी में बैठा होगा। ये चीज हम सब में कॉमन है,
ٹھیک ہے. تو بھائی بات یہ ہے کہ امیجن آپ تھوڑی دیکھ لیے اس بندے کی جگہ چلے جائیں کہ وہ جھوپڑی میں بیٹھا ہوا ہے, اس کو ایک امیجنیشن, اس کو ایک سوچ چاہیے کہ میرے یہ پریشانی ہے لیکن میں کس سے بات کروں, کیونکہ اگر میرے دماغ میں یہ بات آئی ہے تو پھر اس کی سولوشن بھی اللہ تعالیٰ نے ریڈی کی ہوئی ہے. ٹھیک ہے, تو اگر یہ سولوشن ریڈی کی ہوئی ہے تو میری ہمت کیسے بنے گی اس انسان کے ساتھ بات کرنے کی, کیونکہ میرے پاس اتنی ہمت نہیں ہے کہ میں اپنے آپ کو کل کی روٹی دے سکوں. بالکل صحیح بات. سمجھ, تو دیٹ از ویئر the big crucial work is happening. میری یہ ویژن ہے, میری یہ ڈریم ہے کہ میں یہ کام کروں کہ جو لوگ یہ سوچتے ہیں نا کہ ہمارا حق روٹی پہ نہیں ہے, ان کا یہ حق ہونا چاہیے کہ وہ اپنی ایٹ لیسٹ اپنی سوچوں کو ٹھیک کرنے کے لیے, وہ اپنی زندگی کو چینج کرنے کے لیے ان کا حق ان کو دیا جائے. اچھا, بہت سارے لوگ ایسے ہیں میم جن کو میں جانتا ہوں, میرا دیہاتی بیک گراؤنڈ ہے, تو خواتین ہیں وہ بیچاری ڈرا دی گئی ہیں کہ آپ جو ہے وہ پریکٹیکل لائف میں نہیں جا سکتی, آپ کا کوئی حق نہیں ہے کہ پریکٹیکل لائف میں جائیں. وہ ان کا تھنکنگ پروسیس ہم کس طرح سے امپروو کر سکتے ہیں, جو کسی سائیکولوجسٹ سے بھی مل نہیں سکتے, اسکول انہوں نے دیکھا نہیں ہوا, اور سارا دن وہ بھینسوں کا چارہ کرتی ہیں, اور اس کے بعد جو ہے شام کو ہانڈی بھی آ کے بناتی ہیں, گھر کا سارا معاملات بھی سیٹ کرتی ہیں. ایگزیکٹلی میں آپ کو بہت بڑا ایک بتاتی ہوں کام, ایگزیکٹلی یہی میرا شوق ہے. میں ایسے دیہات میں جاتی ہوں, میں ایسی جگہ پہ جاتی ہوں, میں ایسی عورتوں سے ملتی ہوں جن کے ساتھ میں آپ کو بتاؤں گی کہ میں 2 سیشن سے صرف یہی 2 گھنٹے لگائے کہ اپنے نام خود بولیں. 2 سیشن 4 گھنٹے میں نے صرف اس پہ استعمال کیے کہ وہ اپنا نام نہیں بول سکتی تھی, وہ اپنے نام کو پکار نہیں سکتی تھی. اور یہ ہمارے سے اتنا دور نہیں ہے, یہاں سے آپ 15 منٹ کی ڈرائیو, اسلام آباد سے آپ سوری مجھے پتا نہیں, میں نے آپ سے پوچھا بھی نہیں آپ کس جگہ پہ ہو, اسلام آباد سے صرف 15 منٹ کی ڈرائیو پہ آپ جائیں گے تو آپ کو ایسے گاؤں ملیں گے جدھر عورتوں کو یہ نہیں پتا کہ ان کو اپنا نام بولنے کا بھی حق ہے کہ نہیں. میں نے ایسی عورتوں سے کام جن کو یہ ہے کہ بس آئے, صبح جاگے اور ایک روٹین میں پھنس کے اور پھر رات کو سو گئے, صبح جاگے, اور ان کو اتنا نہیں حق کہ وہ سوچ سکیں کہ آج یہ جو سوچ میں دماغ میں آئی تھی اس کا کوئی مقصد بھی تھا کہ نہیں. ان کو اتنا بھی حق نہیں ہے کہ ان کو یہ سمجھنے کی کوشش کی اجازت دی جائے کہ وہ اس دنیا میں کیوں آئی, ان کا مقصد کیا ہے. بالکل صحیح بات ہے. تو یہ ہے, یہ میرا میں کہا نا کہ یہ میرا ڈریم ہے کہ میں جو ہمارا 99% یا 90% آف ہمارا جو نیشن ہے جو یہ اس سوچ میں 2-4 ہیں کہ ہم کس سے بات کریں, ہم کس کے ساتھ شیئر کریں, ہم کس کے ساتھ جا کے وہ جو میں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں پیدا کیا تھا نا, تو ہم سب کو ایک چیز کا ایکولیٹی پہ رکھا تھا. ٹھیک ہے, ہم سب کے بینک بیلنسز ایک جیسے نہیں, لیکن ہم سب کے ذہن ایک جیسے ہیں, ہم سب کی سوچ ایک ہے, ہم سب اشرف المخلوقات ہیں. ٹھیک ہے, اور اشرف المخلوقات کی سب سے بڑا جو گفٹ ہے وہ یہ ہے کہ جو ہے وہ ہم سب کو سوچنے اور سمجھنے کی صلاحیت دی گئی ہے. ٹھیک ہے, تو اب اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میرے پاس جو ہے وہ میں جھوپڑی میں پیدا ہوئی ہوں تو میرے پاس صلاحیت نہیں ہے. یس, آئی ہیو دا صلاحیت. ناؤ اٹس مائی ورک, می مصباح خان اور میرے جیسے اور بہت سے لوگ جو اس کام پہ چلیں کہ ہم سب جسے مل کے اس کام کو آگے پھیلائیں, اور ان لوگوں کو ان کی زبان, ان کی ذات کو ایک زبان دیں, ان کو وہ اپرچونٹی دیں جو ہمیں دی گئی تھی, اور ہمیں ایک اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں ایک کام دیا ایک امانت کے طور پہ, اور ہمارا اب یہ فرض ہے کہ ہم یہ امانت ان انسانوں تک پہنچائیں. اگر میں اپنے اے سی کے کمرے میں صرف یہ بیٹھ کے سائیکوتھراپسٹ بن کے فیس بٹورنے کے لیے دنیا میں آئی ہوں تو اللہ تعالیٰ مجھے قیامت الدن نہ بخشے. ٹھیک ہے, تو بات یہ کیا سر میم جو آپ بات کر رہی ہیں آپ ان کو تو آواز دے دیں گی, ایک مائنڈ سیٹ ہے اس کو کیسے ہم چینج کر سکتے ہیں جن کے وہ زیر التوا ہیں خواتین, کیونکہ میں فیملی کے ساتھ کام کرتی ہوں, میں خواتین کے ساتھ کام نہیں کرتی, میں فیملی کے ساتھ کام کرتی ہوں. میں آپ کو ایگزامپل دیتی ہوں. ٹھیک ہے, مجھے شاید بہت سے لوگ اس چیز کو ڈانٹیں گے اور شاید مجھے کافی کچھ کریں. میں ویمن امپاورمنٹ میں بلیو نہیں کرتی. ویمن امپاورمنٹ کا ماڈل پاکستان میں نہیں کام کر سکتا. پچھلے 50 سالوں سے ہم نے ٹرائی کیا, اٹس ناٹ ورکنگ. آئی بلیو ان ہیومن امپاورمنٹ. آپ اپنی گاڑی دھونے جائیں نا, ٹھیک ہے, واپسی پہ آ کے دوبارہ اپنے کیچڑ میں ہی کھڑی کرنی ہے تو جسٹ ورکنگ. ویمن امپاورمنٹ کا سیم ماڈل چل رہا ہے پاکستان میں. آپ ایک عورت کو اس کے ایک سراؤنڈنگ, اس کے سیف, اس کے کمفرٹ زون سے نکال کے لے کے جاتے ہو, ٹھیک ہے, اس کو امپاور کرتے ہو اور پھر واپس اس کو اسی گھر میں واپس لے آتے ہو. اب نہ وہ اس پار کی ہے نہ اس پار کی ہے. شی ہیز گاٹ نو ویئر ٹو بلونگ. جو اس کی سوچ تھی,
ٹھیک ہے, آپ نے اس سے بھی اس کو ختم کر دیا, اور جو کوئی نئی سوچ ہے اس کے اب گھر میں اس کی جگہ نہیں ہے, تو آپ نے ایکچوئلی کے لیے بہت بڑا نقصان کیا. تو اب بات یہ ہے کہ آئی ورک وتھ فیملی امپاورمنٹ, آئی ورک وتھ ہیومن امپاورمنٹ. میں کبھی عورتوں کے ساتھ نہیں, میں تو پوری فیملی کے ساتھ بات کرتی ہوں. میں تو پوری فیملی کو کہتی ہوں آ جاؤ اور بات کرو, اور مجھے بتاؤ کہ آپ کے کیا کیا مسئلے ہیں اور کیا کیا ہو رہا ہے اور کیا چیزیں ایسی ہیں, وہ ان چیزوں کو کس طریقے سے ہم سے سولو کر سکتے ہیں, کیونکہ ہم کو اللہ تعالیٰ نے ہمیں جوڑیوں میں پیدا کیا ہے, اور ہمارے سولوشنز بھی اسی طریقے سے پیدا ہوں گے, الگ الگ سولوشنز پیدا نہیں ہوں گے. وی آر ورکنگ ٹوگیدر ٹو کریٹ سولوشنز. ٹھیک ہے, ایک ٹیم بن کے کام کریں گے تو ہم اپنے گولز کو, کامن گولز کو اچیو کر سکتے ہیں. اور اگر ہم اکیلے کریں گے تو ہم ایک منہ ادھر ہوگا, ایک منہ ادھر ہوگا. جی جی. اچھا میم, ویمن امپاورمنٹ اصل میں جو ہے وہ آخری ہمارا میسج بھی یہی ہوگا, اس میں کون کون سے ایریاز آتے ہیں کہ ہم خواتین کے وہ ایریاز امپروو کر دیں تو وہ امپاورمنٹ جو ہے وہ اس میں آ جاتا ہے؟ جس ملک میں رات کو میں اکیلی باہر نہیں جا سکتی پیدل فٹ پاتھ پہ, اس ڈر سے کہ کوئی گاڑی آ کے میرے ساتھ رکے گی اور مجھے غلط اندازے کے ساتھ پوچھے گی کہ آپ کہاں جا رہی ہیں, وہ امپاورمنٹ نہیں ہے. جس ملک میں رات کو یہ ہو جائے گا, دیٹ از وومن امپاورمنٹ. رسپیکٹ, لرن ٹو گیو ویمن رسپیکٹ, ناٹ امپاورمنٹ. ہمیں امپاورمنٹ کی ضرورت نہیں ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں ہر چیز پیدا کی ہے جو آپ نے پیدا کی ہے. ٹھیک ہے, ہر چیز ہمیں ہے. all we need is respect and to be seen as human beings. جس دن ہمیں یہ اس ملک میں اور باقی بھی ملک میں, it's happening all over the place, ٹھیک ہے, جس دن عورت کو انسان سمجھا جائے گا اور اس کو اس لیول پہ رسپیکٹ دیا جائے گا, امپاورمنٹ کا لفظ ہماری ڈکشنری سے نکل جائے گا. بالکل. آخری میسج جو ہے ہمارے خواتین, جو ہمارے دوست جو بھائی ہمارے سن رہے ہیں, مصباح خان سے مجھے بات کر کے جو ہے بڑا اچھا لگا, اور میں یہ بھی امید کرتا ہوں اور ان سے وقت بھی لوں گا کہ میں ویڈیو جا کے ان کے ساتھ جو ہے وہ شوٹ کروں, اور ان سے ان کا بہت سارے ایریاز جو ہیں بڑے خوبصورت کلیئرلی انہوں نے آج مجھے بتائے. میں بھی یہ سمجھتا تھا کہ ویمن امپاورمنٹ کا جو مطلب ہمارے ہاں یہ سمجھا جاتا ہے کہ خواتین جو ہیں ان کو صرف گھر میں زیادہ بولنے کے لیے جو طاقت دی جاتی ہے اس کو ویمن امپاورمنٹ کہتے ہیں. لیکن یہ ہے کہ آپ نے ایک اچھا کانسیپٹ دیا کہ رسپیکٹ جو ہے وہ ایک لیول ہونا چاہیے خواتین کا. مجھے بڑا اچھا لگا مصباح خان سے بات کر کے, اور امید ہے کہ آپ کو بھی اچھا لگا. میں آخری میسج میرے لسنرز اور میرے یہ سننے والے دیکھنے والے لوگ, یا جو خواتین دیکھیں گی ہمیں بعد میں ہماری ویڈیو دیکھیں گی, اپنی زندگی سے, کیونکہ آپ نے آپ کا ورک جو ہے, آپ کا جو تجربہ ہے وہ بہت زیادہ ہمارے لیے معنی رکھتا ہے. سب سے پہلے تو میں آپ کو یہی کہوں گی, جو سننے والے بہن بھائی جو بھی سن رہے ہیں, ٹھیک ہے, کہ ایک دوسرے کا خیال رکھیں, دلی طور پہ ایک دوسرے کو سمجھنے کی کوشش کریں. سم ٹائمز وٹ ہیپنز از کہ ہماری سمجھ ہو سکتا ہے ان سے بہتر ہو, لیکن دیٹ ڈز ناٹ مین کہ آپ اس چیز کو ان پہ امپوز کریں. ٹھیک ہے, کبھی کبھی جھک جانا ہی بہتر ہے, کیونکہ جھکنے میں ہی اللہ تعالیٰ ہمیں ملتا ہے. ٹھیک ہے, تو انسان کی اگر تھوڑا سا جھک جاؤ گے تو ہو سکتا ہے آپ کو انسان مل جائے, اور آپ اس انسان کو کھونے سے بچ جاؤ. ٹھیک ہے, اور دوسری بات یہ ہے کہ ایک دوسرے کی بات کو دل سے مت لگایا کریں. کبھی کبھی غصے میں آ کے غلط بات ہو جاتی ہے. وی آر آل ہیومنز, ہم سب انسان ہیں, اینڈ کوشش کرتے ہیں کہ اچھے ہی رہیں, اور آئی تھنک دیٹس اٹ ریلی. بہت شکریہ. اسی امید کے ساتھ کہ آپ جو ہے آپ لوگ اپنے رشتوں کو نبھائیں گے, اور جیسے میم نے کہا ہے کہ اس پہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان بھی ہے کہ آپ رشتہ بچانے میں اگر آپ کو جھکنا پڑے, اور آپ کی جتنی عزت کام ہوگی وہ قیامت علی الدین آپ جو ہے میرے سے لے لینا. یہ حضور نے فرمایا, کیونکہ رشتے جو ہیں وہ بہت ضروری ہوتے ہیں, اور اپنوں کی جو دوری ہوتی ہے وہ بیماری کی طرح بندے کو چمٹ جاتی ہے, اور بہت ساری بیماریاں بھی بندے کو لگ جاتی ہیں. اس لیے اپنوں سے ملتے رہیں, اپنوں کو خوش رکھیں. اسٹریس کے بارے میں بات کریں گے انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم کبھی بھی, اور اس کے بارے میں بات کریں گے اسٹریس کا ایشو کیا, اسٹریس ایکچولی کون سی بیماریوں کا سب سے بڑا سبب ہے. اور آپ نے بڑی خوبصورت بات کی, اور میرے لیے تو میں تو پوری دنیا کے آگے اپنے آپ کو ایسا کہہ رہی تھی سب مجھ سے ناراض ہو جاؤ, اور اگر قیامت دن یہ مجھے اس کا سائل مل جائے جس ہستی کے لیے میں بات کی ہے, تو اس سے بڑی کوئی خوش نصیبی نہیں ہو سکتی. جی بالکل, بہت شکریہ جی. آج کے لیے اتنا ہی. امید کرتے ہیں کہ ہمارا یہ مشن
ایک شخص کی زندگی کے لیے بھی خوبصورت اگر ثابت ہوا تو یہ ہماری عبادت جو ہے وہ قبول ہوگی. ابھی تک کے لیے اتنا ہی, دوبارہ حاضر ہوں گے ایک اچھے اور گیسٹ کے ساتھ. تب تک کے لیے ہمیں دیکھتے رہیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا. آپ کی محبت کا شکریہ. اللہ حافظ. اللہ حافظ.